کھانسی کے لیے یہ مفید ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، کھانسی انشاءاللہ اگر آپ اس کو استعمال کریں گے تو ضرور ختم ہو جائے گی۔ میں ہوں آپ کے ساتھ حکیم محمد رضوان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آج میں کھانسی کے لیے جو ٹپس لے کے آیا ہوں وہ ایک خاص ٹپس ہے اور بالکل آپ گھر پہ کر سکتے ہیں، کسی میڈیشن یا دوائی کی ضرورت آپ کو نہیں پڑنے والی۔ تو آپ کو کیا کرنا ہے یہ آج میں بتا رہا ہوں۔ اگر کھانسی بچوں کو ہو، بڑوں کو ہو، بوڑھوں کو ہو تو سب سے پہلے آپ لیں گے 20 ملی لیٹر ادرک کا پانی اور 20 ملی لیٹر شہد۔ آپ پہلے ادرک کو لے لیں، ادرک کو چھید لیں اور جب وہ چھت جائے تو اس کا پانی نچوڑ کر اپنے پاس رکھیں۔ جتنا پانی نکلے اتنا ہی آپ شہد ملا لیں۔ 20 ملی لیٹر لے، دونوں کو مکس کریں۔ 1 چمچ سے لے کے 2 چمچ تک دن میں 3 مرتبہ استعمال کریں گے۔ انشاءاللہ اس سے کھانسی جیسی خطرناک بیماری سے آپ راحت پا سکتے ہیں بغیر کسی دوائی کے۔ مزید معلومات کے لیے یا دوائی منگوانے کے لیے یا کسی بیماری کے بارے میں جانکاری کے لیے دیے گئے نمبر پہ آپ کال کریں۔ گٹھیا، بواسیر، شوگر، جوڑوں کا درد، گھٹنوں کا درد، لیکوریا، دھات، جریان، مردانہ کمزوری، ٹائمنگ کی کمی، ان تمام امراض کا علاج ہمارے یہاں دیسی جڑی بوٹیوں سے کیا جاتا ہے۔ آپ ایک بار سیوا کا موقع ضرور دے سکتے ہیں۔